ਜਾਵਾਂ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਚਲੋ ਖਾਨ ਤੁਹਾਡੀ ਆ ਉਹਦੀ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪੇ ਹੀ ਲੈ ਲੈਸਾਂ ਬਾਕੀ ਨਾਲ ਪਕੜਾਂ ਤੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਦੱਸਿਆ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ رحمت کری ڈنگ مارے کرلی ستے جگ ستے تین واسطا گگے پیر چوہان کا تین قسم ہے گگے کی باہر آ جا چلو ہوں خان تو انعام کے نام جڑا ہے نا چنگا لے سا آخسا ویخ لے خان کئی وی بلا میں پھدی ہے اسے کھوڈے چ پچھا نہ جا کھوڈے چن ملا میں تینوں جام دینا بس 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 ہے تیری زہر تینوں لوے تینوں گردا پیر چوہان بس بس ایویں نہ کر تینوں قسم ہے گوبے نہ یہ کام تو پھر تیرے ڈاڈے نا ہوں کڑا من تے آ گیا تو پھر بھی گسا کرتا پیا بس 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 نہ اس جھولے دی تینوں بوٹی چٹاؤ ساں تینوں جنگل بار چھڈ ساں گاں دا دودھ پیاؤ ساں تینوں قسم ہے گوگے دی نہ ڈنگ ماری نہ کرلی سٹی نہ جگ سٹی تینوں واسطہ ہے گوگے دا من لا جڈا شیر ٹل جا تینوں قسم ہے گوگے پیر چوہان دی بس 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 اتنا گسا نہیں ہوتا جس ویلے میں بھی تیرے نال چلتا پیا انصاف نال تیرا کام بھی ہوں گسا چھڈ دے بس میرا شیر بہ جا تینوں قسم ہے گوگے چوہان دی بہ جا ویکھ لے بھائی پھر ہوں تو گسے نال ہی کام لینا پیا ہوں تو تیری مرضی ہے بس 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 بہ جا لے چل گھر خان نو جس ویلے خان آیا نا اس کی حبیبی پھر میں خان تو لے لیسی ٹھیک ہے نالے تو سب وکھاؤ سا لیا کے خان نو نالے پھر پیجا لے لیسی یار دین ایک باری ہور بجا تے ویکھ لے متا شاید کچھ تے نال دا نہ ہوے نا سویرے ابھی جا بھی لائے گا سمجھ نام کے نام سارا کچھ